बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन कराम, आज पीर का दिन है। आज दुनिया जहां के तमाम काम छोड़ के 21 बार ये तस्बीह पढ़ लेना, 3 मिनट बाद मौजज़ा खुद अपनी आंखों से देख लेना। मेरे भाइयों, ये वजीफा पढ़ते ही आपकी हर हाजत, हर मुराद फौरन पूरी हो जाती है। ये वजीफा अगर कोई बंदा सुबह पढ़ता है तो शाम तक हाजत पूरी हो जाती है। कोई फकीर है, तंग दस्त है, बड़ी से बड़ी बीमारी, बड़ी से बड़ी परेशानी, गुर्बत जो खत्म होने का नाम तक नहीं लेती, जो शख्स भी किसी भी वजीफे के अंदर आज तक कामयाब नहीं हुआ, जो कहता है कि मेरी दुआओं की कबूलियत नहीं होती, जो कहता है कि मैं तो वजीफे पढ़ पढ़ के थक चुका हूँ, मुझे आज तक कोई फायदा नहीं हुआ, तो मेरे भाइयों, आज पीर के दिन सिर्फ ये 3 काम करके देख लेना। ये 3 काम करते ही उस बंदे की हर दुआ की कबूलियत हो जाती है। भाइयों, याद रखना, आपने पीर के दिन इस अमल को लाजमी करना है, वरना आप पछताएंगे। काश हमने ये वजीफा पीर के दिन कर लिया होता तो आज हमें पछताना ना पड़ता, आज हम भी करोड़ों अरबों खरबों के मालिक होते। मेरे भाइयों, आपने करना क्या है? आपने करना सिर्फ इतना है कि आपने वीडियो को मुकम्मल देखना है। अगर आप वीडियो को स्किप करके या काट काट के देखेंगे, अपनी मनमानी करेंगे, अपनी मनमानी से इस वजीफे को पढ़ेंगे, तो फिर आपको इस वजीफे का बिल्कुल भी फायदा नहीं होगा। अब जिन लोगों के वजीफे पूरे नहीं होते वो अपनी मनमानी करते हैं, अपनी मनमानी से पढ़ते हैं। भाइयों, आप वीडियो को भगा भगा के देखते हैं, इसलिए आपको वजीफे की समझ नहीं आती। बाद में फिर आप लोग हमसे गिला शिकवा करते हैं कि वजीफों का तो कोई फायदा नहीं होता। क्या कभी ऐसा हो सकता है कि अल्लाह के कलाम में असर ना हो? भाइयों, ऐसा कभी नहीं हो सकता, क्योंकि अल्लाह के कलाम में 100% कामयाबी है। लेकिन भाइयों, बस कमी हमारी जात के अंदर है। आप अपने कीमती वक्त में से सिर्फ चंद मिनट अगर इस वीडियो को मुकम्मल दे देंगे तो मैं आपको यकीन दिलाता हूँ कि ये आपका कीमती वक्त ज़ाया नहीं जाएगा। छोटी सी वीडियो है, आपने करना क्या है कि आज इस वीडियो को आपने मुकम्मल देख लेना है। आपको वजीफा पढ़ने का तरीका भी आ जाएगा, वजीफा पढ़ के अल्लाह से मांगना भी आ जाएगा। इसलिए मैं अर्ज कर रहा हूँ कि आप कोशिश करके जल्द अज जल्द बाकी अपने तमाम भाइयों तक भी इस वीडियो को शेयर कर दें, ताकि और लोग भी इस अमल से मुस्तफीद हो सके और इस कार्य खैर में आपका भी साथ शामिल हो सके। मेरे भाइयों, कोशिश करें कि इस अमल को हरगिज ना छोड़ें, इस अमल को लाजमी कर लें। और मेरी कोशिश ये भी है कि आज आप में से कोई भी शख्स इस ताकतवर वजीफे से महरूम ना रहे, कोई भी शख्स इस वजीफे को ना छोड़े। भाइयों, आज पीर का दिन है। आज जो वजीफा बताने जा रहा हूँ ये इतना ताकतवर, इतना मुजर्रब, इतना आजमूदा है कि सिर्फ 21 बार पढ़ने से तकदीर बदल जाती है, नसीब खुल जाता है, रुकावटें हट जाती हैं और बंदिशें टूट जाती हैं। जो शख्स कहता है कि आज तक वजीफों का फायदा नहीं हुआ, जो शख्स कहता है कि वजीफों से आज तक कोई दुआ कबूल नहीं हुई, ना परेशानी खत्म होती है, ना हाजत पूरी होती है, आज जो कोई गुर्बत का मारा है, कारोबार बंद है, घर में खाने को कुछ नहीं, घर में लड़ाई झगड़े रहते हैं, पैसा ना होने के बराबर है, एक वक्त का खाते हैं तो दूसरे वक्त का आपको सोचना पड़ता है, तो आज पीर के दिन 21 बार ये तस्बीह पढ़ के देख लो और अल्लाह करीम से मांग के देख लो। आप अपनी खुली आंखों से मोजज़ात देखेंगे। अल्लाह इतना अता फरमाता है कि पढ़ने वाला खुद हैरान रह जाता है, बंदा खुद हैरान हो जाता है कि ये इतना पैसा और दौलत कहां से आ रही है। भाइयों, किसी भी तरह की बीमारी है, बड़ी से बड़ी बीमारी, लाइलाज बीमारी के लिए पढ़ लो, बेरोजगारी के लिए पढ़ लो, बेऔलादी के लिए पढ़ लो, कारोबार में तरक्की अरूज कामयाबी के लिए पढ़ लो, जिसको जो चाहिए, जितना चाहिए, जैसे चाहिए। आज पीर के दिन सिर्फ 21 बार ये तस्बीह पढ़नी है। रब करीम बेहतर नहीं, इंशाअल्लाह बेहतरीन से नवाजेगा, क्योंकि वो मांगने वाले को पसंद करता है। आज जो वजीफा मैं आपके हवाले करने जा रहा हूँ, ये वजीफा रब करीम के 2 नामों का वजीफा है। वजीफे का तरीका कार बता रहा हूँ, तो गौर और तवज्जो से सुनिएगा। आप वीडियो को स्किप बिल्कुल मत कीजिएगा, क्योंकि अब जो वजीफा बताने जा रहा हूँ ये बेहद मुजर्रब और ताकतवर अमल है। ये पीर के दिन का दौलत का एक ऐसा ताकतवर अमल है कि पढ़ने वाला खुद हैरान हो जाता है कि काश कभी ये वजीफा हमने पहले पढ़ लिया होता तो आज दर की ठोकरें ना खानी पड़ती। प्यारे भाइयों, कब तक लोगों के सामने हाथ फैलाएंगे, कब तक लोगों के सामने शर्मिंदगी से सर झुकाएंगे, कब तक लोगों की ठोकरें खाएंगे, कब तक लोगों की मोहताजी बर्दाश्त करेंगे। जो शख्स मोहताजी से निकलना चाहता है, अपना कारोबार शुरू करना चाहता है, अपने घर के हालात को बेहतर बनाना चाहता है, अपने घर से बेसुकूनी बेबरकती का खात्मा चाहता है, वो आज पीर के दिन 21 बार या वहाबू या रज़ाकू को पढ़ के देख ले। अल्लाह के 2 नाम या वहाबू या रज़ाकू बताए गए तरीके से पढ़ना है, तो जो कीजिएगा। इसके बाद क्या पढ़ना है?
وہ بھی آپ کو بتاؤں گا، لیکن یاد رکھیے گا کہ یا وہابو یا رزاقو اس میں اعظم ہے، اللہ کے 99 نام ہے، ہر نام کی اپنی فضیلت اور برکت ہے، ہر نام کی اپنی طاقت ہے، لیکن یا وہابو اور یا رزاقو یہ ایسا اسم اعظم ہے کہ جسے پڑھنے والا مستجاب دعوات ہو جاتا ہے، جسے پڑھنے والا فقیری سے بادشاہی میں چلا جاتا ہے، جسے پڑھنے والا غربت سے تنگ دستی سے جان چھڑا لیتا ہے، جسے پڑھنے والا کبھی کسی کا محتاج نہیں رہتا۔ بھائیو، یا وہابو کا مطلب ہے بہت زیادہ دینے والا، یا وہابو کا مطلب ہے بے شمار دینے والا، یا وہابو کا مطلب ہے رزق اور دولت کی برسات کرنے والا، یا وہابو کا مطلب ہے راتوں رات امیر و کبیر بنا دینے والا، اور یا رزاقو کا مطلب ہے رزق دینے والا۔ عاملین فرماتے ہیں کہ جو شخص یا وہابو پڑھتا ہے اللہ فوراً اس کی ہر حاجت کو پورا فرماتا ہے۔ جو شخص ارجنٹ بیسس پہ کامیابی چاہتا ہے، جو ارجنٹ پیسوں کی ضرورت کو پورا کرنا چاہتا ہے، جو جلد اپنے گھر کے حالات کو بہتر بنانا چاہتا ہے، جو شخص جلد اپنے گھر سے بے سکونی کا، بے برکتی کا خاتمہ چاہتا ہے، وہ یا وہابو یا رزاقو کو پڑھے۔ اللہ فرماتا ہے تو ایک بار مانگ تو صحیح، تو جس حاجت کے لیے، چند پیسوں کے لیے لوگوں کے سامنے ہاتھ پھیلاتا ہے، در در کی ٹھوکریں کھاتا ہے، تو یا رزاقو کو پڑھ، میں تیرے لیے 300 رزق کے دروازے کھول دوں گا۔ اللہ والو، یا وہابو یا رزاقو کو جب ملا کے پڑھا جاتا ہے تو ان کی عظمت اور فضیلت پہلے تمام وظیفوں سے زیادہ بڑھ جاتی ہے، اور جب اللہ کو اللہ کے ناموں سے پکارا جاتا ہے تو اللہ کی ذات اپنے ناموں کے طفیل بہتر نہیں بہترین سے نوازتی ہے۔ آج پیر کے دن یا وہابو یا رزاقو کو بتائے گئے طریقے سے پڑھنے کی دیر ہے۔ میرے رب نے چاہا تو آپ رب کریم سے جو بھی مانگیں گے، جتنا بھی مانگیں گے، جیسا بھی مانگیں گے، اللہ فوراً عطا فرمائے گا۔ جس کو یقین نہیں آتا، آج پیر کا دن موجود ہے، آپ صبح نماز فجر کے بعد پڑھ لیں، نماز ظہر کے بعد پڑھ لیں، نماز عصر کے بعد پڑھ لیں، مغرب کے بعد پڑھ لیں، نماز عشاء کے بعد پڑھ لیں۔ آپ کسی بھی نماز کے بعد یہ وظیفہ، یہ عمل کر سکتے ہیں۔ کرنا کیا ہے؟ آج پیر کے دن یا وہابو یا رزاقو کو پڑھنا ہے، اور اس کے بعد ایک قرآنی سورت کو پڑھنا ہے۔ یہ قرآنی سورت ہر کسی کو آتی ہے۔ آپ نے سورہ اخلاص کو پڑھنا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد۔ پیارے بھائیو، اللہ فرماتا ہے کہ سورہ اخلاص پڑھنے والا اللہ کے قریب ہو جاتا ہے، اللہ کا لاڈلا ہو جاتا ہے، اللہ کا پیارا ہو جاتا ہے۔ سورہ اخلاص کا مطلب کیا ہے؟ کہ اللہ ایک ہے، اللہ بے نیاز ہے، نہ وہ کسی کا باپ ہے، نہ وہ کسی کا بیٹا ہے، اور اس کا کوئی ہمسر نہیں۔ سورہ اخلاص اللہ کی وحدانیت کا ذکر ہے، اور جب اللہ فرماتا ہے کہ جب تو شرک کرتا ہے تو تو جہنم واصل ہو جاتا ہے، اور جب تو اللہ کی بڑائی اور عظمت اور وحدانیت کو بیان کرتا ہے تو اللہ کے قریب ہو جاتا ہے، اللہ کا لاڈلا ہو جاتا ہے۔ خدارا، میری آپ سے ہاتھ جوڑ کے گزارش ہے کہ اگر آپ رب کے قریب ہونا چاہتے ہیں، رب سے اپنی کوئی بات بنوانا چاہتے ہیں، رب سے اپنی کوئی حاجت پوری کروانا چاہتے ہیں، تو آج پیر والے دن یا وہابو یا رزاقو کو پڑھنے کے بعد سورہ اخلاص کو بتائے گئے طریقے سے پڑھ لیجئے۔ بھائیو، آپ دنیا کے کسی بھی کونے سے تعلق رکھتے ہیں، آپ چاہے پاکستان سے ہیں، آپ انڈیا سے ہیں، آپ سعودی عرب سے ہیں، آپ بنگلہ دیش سے ہیں، نیپال، مسقط، عمان، جاپان، دنیا کے کسی بھی کونے سے آپ کا تعلق ہے، آج پیر کے دن آپ نے اس عمل کو لازمی کر لینا ہے۔ یہ موقع آپ نے ضائع نہیں کرنا۔ جو بندہ اس موقع کی قدر کر لیتا ہے وہ مالا مال ہو جاتا ہے، اور جو لاپرواہی کرتا ہے پھر وہ در در کی ٹھوکریں کھاتا ہے، لوگوں کے سامنے ہاتھ پھیلاتا ہے، لوگوں کی منت سماجت کرتا ہے۔ اب فیصلہ آپ پر ہے کہ آپ اللہ سے اپنی ہر حاجت کو پورا کروانا چاہتے ہیں، یا پورا سال در در کی ٹھوکریں کھانا چاہتے ہیں، پورا سال لوگوں کے تانے سننا چاہتے ہیں۔ بھائیو، اگر آج چند منٹ کا یہ وظیفہ پڑھ کے پورے سال کے رزق اور دولت کا انتظام ہو جائے، پورے سال کی خوشیاں آپ کا مقدر ہو جائے، پورے سال کی غربت، تنگ دستیاں، بیماریاں، بڑی سے بڑی پریشانیاں، مصیبتیں ختم ہو جائیں، تو اس سے بڑھ کر کیا چاہتے ہو؟ بھائیو، ایک بار یہ وظیفہ یقین کامل کے ساتھ توجہ، دھیان اور خلوص نیت سے پڑھ کے دیکھیے گا، میرا رب بہتر نہیں بہترین سے نوازے گا۔ وہ مانگنے والے کو پسند کرتا ہے، اور جب دینے پہ آتا ہے نہ تو وہ شکلیں دیکھتا ہے، نہ وہ اعمال دیکھتا ہے، چھپڑ پھاڑ کے عطا فرما دیتا ہے۔ آج میں آپ کو مانگنے کا طریقہ بھی بتاؤں گا، وظیفے کا طریقہ بھی بتاؤں گا کہ کیا پڑھنا ہے، کیسے پڑھنا ہے اور کتنی بار پڑھنا ہے۔ توجہ اور دھیان کے ساتھ آپ نے یہ وظیفہ لازمی پڑھنا ہے۔ تو آج دنیا جہاں کے تمام کام چھوڑ کے آج کے اس بابرکت عمل کی طرف چلتے ہیں، لیکن اس سے پہلے اگر آپ اس چینل پر ابھی تک نئے ہیں اور آپ نے اس چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو خدارا اس چینل کو ابھی سبسکرائب کر لیں، ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں۔ ایسے بہت سے وظائف، بہت سے اعمال آپ کے حوالے ڈیلی بیسس پہ کرتا رہوں گا انشاءاللہ۔ اب عمل کیا ہے؟ آج پیر کا دن، آپ کے پاس پورا دن، پوری رات موجود ہے۔ آپ دن میں کسی بھی وقت پڑھ سکتے ہیں، دکان، دفتر، کاروبار، سفر، ہر جگہ یہ وظیفہ پڑھنے کی اجازت ہے۔ باوضو مصلی پہ بیٹھ کے قبلہ کی طرف منہ کرتے ہوئے آپ نے سب سے پہلے اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات مبارکہ پر
3, 7 یا 11 بار درود پاک پڑھنا ہے۔ درود پاک کے بغیر کوئی بھی وظیفہ نامکمل ہے، کوئی بھی وظیفہ مکمل اور قبول ہو ہی نہیں سکتا۔ آپ چھوٹے سے چھوٹا درود پاک چاہیں تو آپ صلی اللہ علیہ محمد پڑھ لیں، یا پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ لیں۔ آپ نماز والا درود ابراہیمی پڑھ لیں تو سب سے بہتر ہے۔ ایک بار ثواب کی نیت سے میرے ساتھ بھی درود ابراہیمی پڑھیے گا۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ پیارے بھائیو، درود پاک پڑھنے کے بعد اب آپ نے سب سے پہلے اپنے خاص مقصد کی نیت کرنی ہے۔ ہر انسان کسی نہ کسی بیماری، پریشانی، مصیبت، تنگ دستی، غربت یا روزگار کے لیے وظیفہ پڑھتا ہے۔ مقروض ہے، قرض سے نجات کے لیے، اولاد نرینہ کے لیے، جس کی جو بھی حاجت ہے اپنے الفاظ میں نیت کریں کہ فلاں مقصد کے لیے، فلاں حاجت کے لیے، فلاں خواہش کے لیے پڑھنا چاہتا ہوں۔ اپنے مقاصد کی نیت کرنے کے بعد آپ نے سب سے پہلے ایک بار اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کے وظیفے کا آغاز کرنا ہے، اور سب سے پہلے نمبر پر آپ نے جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ وظیفہ یا وہابو یا رزاقو کا وظیفہ ہے۔ یہ پیر کے دن کا خاص الخاص عمل ہے۔ آپ نے صرف 21 بار یا وہابو یا رزاقو کو پڑھنا ہے۔ اجر پیسوں کی ضرورت پوری ہو جاتی ہے، فوراً آپ کی ہر حاجت پوری ہو جاتی ہے۔ یا وہابو رب کریم کا وہ اسم اعظم ہے جو ایک رات میں بند تالوں کو کھول دیتا ہے۔ جو شخص کہتا ہے کہ سالوں سے وظیفہ پڑھ رہا ہوں، فائدہ نہیں ہوتا، آج ارجنٹ بیسس پر یعنی صبح مانگو گے تو انشاءاللہ شام تک اگر میرے رب نے چاہا تو آپ کی ہر حاجت پوری ہو جائے گی۔ کھلی آنکھوں سے معجزات نظر آئیں گے۔ یا وہابو یا رزاقو کو پڑھ لو۔ آپ نے یا وہابو یا رزاقو دونوں کو ملا کے پڑھا تو ایک بار ہو گیا۔ یا وہابو یا رزاقو دونوں کو ملا کے پڑھا تو 2 بار ہو گیا۔ یا وہابو یا رزاقو دونوں کو ملا کے پڑھا تو 3 بار ہو گیا۔ اس طرح سے آپ نے یا وہابو یا رزاقو کو دائیں ہاتھ کی انگلیوں پہ پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پہ پڑھ لیں۔ آپ نے صرف 21 بار پڑھنا ہے، یعنی 21 ٹائمز پڑھنا ہے۔ یاد رکھیے گا کہ 21 بار یا وہابو یا رزاقو پڑھتے دوران اللہ کریم سے تھوڑا نہ مانگنا، آج اللہ سے وہ مانگنا جو آپ کو ناممکن لگتا ہے۔ اللہ ہر ناممکن کو انشاءاللہ ممکن بنا دے گا، ہر رکاوٹ کو ہٹا دے گا، ہر بندش کو توڑ دے گا، ہر مسئلے کا حل ہو جائے گا۔ تمام تنگ دستیاں، تمام بے بسی، لاچاری، مجبوری، فقیری ہمیشہ کے لیے انشاءاللہ ختم ہو جائے گی۔ صرف یا وہابو یا رزاقو 21 بار پڑھنے کی دیر ہے۔ انشاءاللہ 21 بار یا وہابو یا رزاقو پڑھتے ہی ہر حاجت، ہر دعا پوری ہو جائے گی اور ہر مشکل پریشانی کا خاتمہ ہو جائے گا۔ اور 21 بار پڑھتے دوران جتنا ہو سکے اللہ کریم سے مانگیے گا۔ آپ جتنا مانگیں گے اللہ 70 گنا زیادہ عطا فرمائے گا۔ یا وہابو یا رزاقو کو پڑھنے کے بعد آپ نے فوری طور پر دوسرے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ وظیفہ ایک قرآنی سورت کا وظیفہ ہے جسے سورہ اخلاص کہا جاتا ہے۔ بھائیو، یہ وظیفہ پڑھتے دوران آپ نے اپنی آنکھوں کو بند رکھنا ہے اور دل ہی دل میں اللہ سے مانگتے چلے جانا ہے، کیونکہ جب ہم وظیفہ پڑھ رہے ہوتے ہیں تو اللہ قریب ہو کے سنتا ہے اور جو بھی مانگا جاتا ہے وہ فوراً قبول ہو جاتا ہے۔ یہ روحانیت کی باتیں ہیں۔ آپ ایک بار یہ وظیفہ پڑھتے دوران اللہ کریم سے مانگتے چلے جائیں، انشاءاللہ آپ کو خود اندازہ ہو جائے گا کہ اللہ کریم قریب ہو کے سنتا ہے۔ آپ نے دوسرے نمبر پر سورہ اخلاص کو پڑھنا ہے۔ قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد۔ پیارے بھائیو، سورہ اخلاص ایک ایسی قرآنی سورت ہے جسے پڑھنے والا اللہ کے قریب ہو جاتا ہے، اللہ کی وحدانیت کا ذکر کرنے والا اللہ کا لاڈلا ہو جاتا ہے۔ آپ نے سورہ اخلاص کو صرف 3 بار پڑھنا ہے۔ اللہ فرماتا ہے کہ سورہ اخلاص 3 بار پڑھنے سے ایک مکمل قرآن مجید کا ثواب ملتا ہے۔ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک بار صحابہ کرام کے پاس موجود تھے۔ اللہ کے حبیب نے فرمایا کہ اے صحابیوں، کیا میں آپ کو ایک ایسا وظیفہ نہ بتاؤں، ایک ایسی سورت نہ بتاؤں جسے 3 بار پڑھنے سے ایک مکمل قرآن مجید کا ثواب ملتا ہے؟ تو بھائیو، صحابہ کرام میں خوشی کی لہر دوڑ گئی اور کہا کہ اے اللہ کے حبیب فوراً بتا دیجئے۔ اللہ کے حبیب نے فرمایا کہ قرآن پاک میں موجود سورہ اخلاص قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد، اس کو پڑھیں۔ اگر اس سورت کو آپ ایک مرتبہ پڑھتے ہیں تو 1/3 قرآن مجید کا ثواب ملتا ہے، اور اگر اس سورت کو آپ 3 بار پڑھ لیتے ہیں تو ایک مکمل قرآن مجید کا ثواب ملتا ہے۔ تو بھائیو، آپ نے ہاتھ کی انگلیوں پر یا تسبیح کے دانوں پر اس کو صرف 3 بار پڑھنا ہے۔ انشاءاللہ سورہ اخلاص کو 3 بار پڑھتے دوران اللہ سے جو مانگیں گے، جتنا مانگیں گے، جیسا مانگیں گے، اللہ فوراً عطا فرمائے گا۔ انشاءاللہ
एक कुरान मजीद का स्वाब भी मिलेगा। अल्लाह फरमाता है हर ज़ेर ज़बर पेश पे 10 नेकियां मिलती हैं। और कुरान मजीद में कितनी ज़ेरे ज़बरे कितनी पेशे मौजूद हैं भाइयों। 3 बार सूरह इखलास पढ़ते दौरान एक मुकम्मल कुरान मजीद पर कितने लाखों करोड़ों नेकियां मिलेंगी। और नेकियां जिसके पलड़े में ज्यादा हो जाती हैं वो अल्लाह का लाडला हो जाता है, वो अल्लाह से जो भी मांगता है इसको मिल जाता है। आपने पीर के दिन ये वजीफा किसी सूरत नहीं छोड़ना। इस मौके को आपने जाया नहीं करना, क्योंकि इस मौके को जाया करने वाला पूरा साल पछताता है कि काश पीर वाले दिन 5 मिनट निकाल के ये वजीफा पढ़ लेता तो आज लोगों के सामने हाथ ना फैलाने पड़ते, आज बेटी के रिश्तों के लिए तरले न करने पड़ते, आज नौकरी के लिए ठोकरें न खानी पड़ती, आज बेऔलादी के लिए मिन्नत समाजत न करनी पड़ती। आज सिर्फ 3 बार सूरह इखलास पढ़ना आपकी हर मकसद में कामयाबी लेकर आएगी। आपने या वहाबू या रज़ाकू को पढ़ने के बाद 3 बार सूरह इखलास पढ़नी है। और आखिरी और तीसरे नंबर पर आपने एक ऐसा वजीफा पढ़ना है जो आपकी 7 नस्लों तक रिस्क लेके आता है। बंदा कमाता है, पहले अपनी ख्वाहिशात पूरी करता है, फिर घर के हालात को देखता है, फिर सोचता है कि आने वाले कल के लिए, अपनी औलाद के लिए, अपनी नस्लों के लिए कुछ बना लिया जाए। तो भाइयों आज जो वजीफा बताने जा रहा हूँ या वहाबू या रज़ाकू को पढ़ने से आपके रिस्क की तमाम तंगदस्तियां और हर नामुमकिन हाजत इंशाअल्लाह मुमकिन हो जाएगी। सूरह इखलास पढ़ने से आप अल्लाह को राजी कर लेंगे। और तीसरा वजीफा पढ़ने की देर है, इंशाअल्लाह अल्लाह करीम आपकी नस्लों को भी गनी कर देगा। आप अपनी नस्लों के लिए रिस्क और दौलत का इंतजाम करा लेंगे। आपने आखिर में या मुसब्बिबुल अस्बाब को पढ़ना है, क्योंकि मेरे भाइयों मुसब्बिबुल अस्बाब तो सिर्फ अल्लाह की जात है। तो जब इसको इस नाम से पुकारा जाता है तो अल्लाह की जात अपने इस नाम को पुकारने वाले की हर हाजत को पूरा फरमा देती है। ये अल्लाह का एक ऐसा सिफाती नाम है जिसे जो भी पढ़ता है अल्लाह इसको गनी कर देता है। अगर आप भी गनी होना चाहते हैं, अगर आप भी रिस्क और दौलत से माला माल होना चाहते हैं, अगर आप भी अपनी हर ख्वाहिश को अल्लाह करीम से पूरी करवाना चाहते हैं तो या मुसब्बिबुल अस्बाब को पढ़ के देख लें। या मुसब्बिबुल अस्बाब पढ़ने वाला कभी तंगदस्त नहीं रहता, कभी परेशान नहीं रहता, कभी मुसीबत में नहीं रहता। अल्लाह रिस्क और दौलत से माला माल कर देता है। आपने या मुसब्बिबुल अस्बाब को पढ़ना है। या मुसब्बिबुल अस्बाब 1 बार हो गया, या मुसब्बिबुल अस्बाब 2 बार हो गया, या मुसब्बिबुल अस्बाब 3 बार हो गया। इस तरह से आपने या मुसब्बिबुल अस्बाब को दाएं हाथ की उंगलियों पर या तस्बीह के दानों पर पढ़ ले। सिर्फ आपने 11 बार पढ़ना है, यानी 11 टाइम्स पढ़ना है। और 11 बार या मुसब्बिबुल अस्बाब पढ़ के अल्लाह करीम से अपनी आने वाली नस्लों के लिए रिस्क और दौलत सुकून मांगना है। यकीन कीजिए कि आपके आने वाली नस्लें भी दुआएं देंगी कि वाकई हमारे किसी बड़े ने कोई वजीफा पढ़ा था जिसका आज तक हमें फायदा हो रहा है। या मुसब्बिबुल अस्बाब को 11 बार पढ़ने के बाद आखिर में अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात मुबारका पर उतना ही दुरूद पाक आपने लाजमी पढ़ना है जितना आपने अमल के शुरू में पढ़ा था। भाइयों ये 3 अमल करने के बाद आपने रब को अब राजी कर लिया है। रब को राजी करने के बाद दोनों हाथ उठा के अल्लाह से जिद करके दुआ मांगने का और इनामात लेने का वक्त है। जिद करके मांगे कि मुझे गाड़ी चाहिए, मुझे नौकरी चाहिए, मुझे जाती घर चाहिए। अल्लाह बेहतर नहीं बेहतरीन से नवाजेगा और आपकी हर हाजत को खजाना गैब से पूरा फरमाएगा। भाइयों वजीफा मुकम्मल हो चुका है। दुआ है कि रब्बे करीम मेरा सुनाना और आपका सुनना अपनी पाक और बुलंद बारगाह इलाही में कबूल व मंजूर फरमाए। जो मांगा मुकद्दर फरमाए, जो नहीं मांग सके बिन मांगे अता फरमाए। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दे। और प्यारे भाइयों इस वीडियो को शेयर लाजमी किया करें, क्योंकि किसी अच्छी बात को शेयर करना भी सदका जारिया होता है। और अगर आपकी किसी अच्छी बात से किसी एक बंदे का भला हो जाएगा ना तो क़यामत तक आपको इसका स्वाब मिलता रहेगा। इसलिए इस वीडियो को शेयर लाजमी करें। और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लें। ऐसे बहुत से वज़ाइफ, बहुत से अमाल आपके हवाले डेली बेसिस पर करता रहूंगा। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा, मुझे अपनी दुआओं में याद रखिएगा। मिलते हैं इंशाअल्लाह अज़ीज एक और नए वजीफे के साथ। उस वक्त तक के लिए खुदा हाफिज। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जज़ाकल्लाह।